السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرین کرام، آج کی اس نششت میں آپ کے سامنے یہ بتانے کی کوشش کی جائے گی کہ اہل بیت یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ، حسین، حسن رضی اللہ تعالی عنہما اور وہ تمام لوگ جنہیں شیعہ حضرات، شیعہ بھائی اپنے اہل بیت شمار کرتے ہیں، ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ ان لوگوں نے اپنے سلسلے میں زیادتی کرنے والوں کے تعلق سے کیا رائے قائم کی ہے. اس سے پہلے آپ نے یہ جانا ہے کہ اہل بیت کا تعارف کیا ہے، اہل بیت میں کون کون لوگ شامل ہیں، اہل بیت کی کتاب و سنت کے اندر کیا فضیلتیں آئی ہوئی ہیں، اور ہم مسلمانوں کا ان کے سلسلے میں کیا عقیدہ ہونا چاہیے، لوگوں کے کیا نظریات ہیں. آج کہ اس درس میں، اس نششت میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ جن لوگوں کو ہمارے شیعہ بھائی اپنے اہل بیت کہتے ہیں، آخر انہی ائمہ کی ان کے سلسلے میں کیا رائے ہیں، کیا وہ فرماتے ہیں، کیا وہ نظریہ رکھتے ہیں. ناظرین کرام، ایک مسلمان کو یہ اچھی طرح سے ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ اسلام اور کفر کی لڑائی شروع سے ہے. چنانچہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ والوں کے درمیان اسلام کا کلمہ اور اسلام کا پیغام عام کرنے سے پہلے صادق و امین ہیں، لیکن جس وقت کوہ صفا پہ چڑھ کر کے آپ لا الہ الا اللہ کا اعلان کرتے ہیں، وہی صادق و امین کہنے والی قوم آپ کی دشمن ہو جاتی ہے. کوئی دوسرا نہیں، آپ کا سگا چچا ابو لہب یہ کہتا ہے، تباً لک یا محمد لہذا جمعتنا، ستیہ ناس ہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے ہمیں اسی لیے اکٹھا کیا تھا. تو اسلام اور کفر کی لڑائی شروع سے ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابہ 13 سال مکہ کے اندر ہر طرح کی اذیتیں، تکلیفیں، پریشانیاں اسلام کی خاطر برداشت کرتے ہیں. مکہ سے مدینہ ہی نہیں، حبشہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں. مدینہ آ کر کے جنگ بدر، جنگ احد، جنگ خندق اور تبوک، موتا، نہ جانے کتنی لڑائیاں لڑتے ہیں، اور صحابہ کرام کی ایک اچھی خاصی تعداد ان لڑائیوں میں جام شہادت نوش کرتی ہے. ناظرین کرام، اسلام کے تئیں دشمنوں نے ہر دور میں ہر طرح کی کوششیں کی ہیں، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت کر جاتے ہیں، وفات فرما جاتے ہیں، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ متعین کیے جاتے ہیں، چنانچہ اس موقع پر بھی پریشانیاں ختم نہیں ہوتی ہیں، طرح طرح کے فتنے رونما ہوتے ہیں. کوئی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، کوئی زکوٰۃ دینے سے انکار کرتا ہے، اور کئی طرح کے لوگ اسلام سے پھر جاتے ہیں. ہر طرف سے یلغار ہوتی ہے، چیلنجز ہوتے ہیں. ان تمام چیلنجز کا کھل کر کے اور پوری جرأت اور ہمت کے ساتھ مقابلہ کرنا ہوتا ہے. یہی حال عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بھی، پھر سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بھی، اور یہ سلسلہ اس وقت سے لے کر اب تک جاری و ساری ہے. اہل بیت کے سلسلے میں جو معاملہ ہوا وہ یہ کہ بولس نامی ایک یہودی، جو حقیقت میں یہودی تھا، لیکن عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم جب نبوت سے سرفراز کیے جاتے ہیں، حق کا پیغام بلند کرتے ہیں، چنانچہ یہ بولس نامی یہودی، یہ ہے ظاہری طور پر عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم کو مانتا ہے،
ان کے دین میں داخل ہوتا ہے، مقصد یہ ہوتا ہے کہ دین عیسوی کو، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے دین کو برباد کر دے۔ اور واقعتاً وہ کامیاب بھی ہوا۔ وجہ یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے ہمارے دین کی طرح سے ان کے دین کے حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی تھی۔ بعین ہی اسی طریقے کے مطابق دین اسلام کو برباد کرنے کے لیے عبداللہ بن سبا یہودی نے اہل بیت سے محبت کا جھوٹا دعویٰ پیش کیا۔ اس نے یہ ظاہر کیا کہ ہم اہل بیت سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اور یہ بات صرف دعوے کی حد تک نہیں ہے بلکہ اس کے سلسلے میں ابو الحسن اشعری نے اپنی کتاب المقالات الفرق کے صفحہ نمبر 21 میں، شیعہ عالم دین نے رجال الکشی صفحہ 71 میں، دوسرے شیعہ عالم دین نوبختی نے فرق الشیعہ صفحہ 22 کے اندر، تیسرے شیعہ عالم دین مامقانی نے تنقیح المقال کے اندر کھل کر کے اعتراف کیا ہے کہ عبداللہ بن سبا یہودی نے یہ چالیں چلی تھیں۔ وجہ کیا تھی؟ مقصد یہ تھا کہ اہل بیت کا مقام مسلمانوں کے دلوں میں اچھی طرح سے جاگزی ہے، بیٹھا ہوا ہے، اور جب ہم اہل بیت کا لبادہ اڑھیں گے، اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کریں گے، ان سے اپنی قربت کا اظہار کریں گے، نتیجہ یہ ہوگا کہ سادہ لوح مسلمان، بھولے بھالے مسلمان ہمارے اس فریب میں آ کر کے ہماری غلطیوں کو خوبیاں تسلیم کر لیں گے، اور اس راستے سے ہم جن کو چاہیں گے اچھا اور جن کو چاہیں گے برا قرار دیں گے۔ معاملہ یہی ہوا۔ اس نے اور چند افراد کو تیار کیا، اور اس کے اس پلاننگ کے تحت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل ہوتا ہے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل ہوتا ہے، سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل ہوتا ہے۔ مسلسل یہ تین خلفاء جامع شہادت نوش فرماتے ہیں، اور امت کے اندر ظاہری طور پر اہل بیت سے محبت کرنے والے کوفہ کے اندر ایک جماعت تیار ہوتی ہے۔ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو، ان کے صاحبزادوں کو، ان کے پوتوں کو، جو کہ شیعہ حضرات کے ائمہ شمار کیے جاتے ہیں، کتنی تکلیفیں دی ہیں، جھوٹی محبت کا دعویٰ کر کے انہیں کتنا پریشان کیا ہے۔ آئیے انہی بزرگوں، انہی ائمہ کے چند اقوال دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ان سے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے کیا کچھ فرمایا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو اہل بیت کے سب سے افضل ترین انسان ہیں، خلفائے راشدین میں سے چوتھے خلیفہ ہیں، مشہور کتاب نہج البلاغہ ہے جو شیعہ بھائیوں کے ہاں بہت زیادہ پڑھی جانے والی، بہت زیادہ معروف و مشہور ہے۔ اسی نہج البلاغہ کے صفحہ 27 پر، جو کہ بیروت سے چھپی ہوئی یہ کتاب ہے، علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک خطبہ اور ان کا ایک قول مذکور ہے۔ یوں تو اسی نہج البلاغہ کے اندر ان کی بہت ساری باتیں ان جھوٹے محبت کے دعوے داروں کے حق میں موجود ہیں، لیکن آئیے ایک قول، ایک فرمان دیکھتے ہیں۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں انہی لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے، تم حق کو چھوڑ چکے ہو، اپنے امام کے نافرمان ہو، خیانت کرنے والے بددیانت ہو، تم فساد مچانے والے ہو، اگر تم میں سے کسی شخص کے پاس ایک پیالہ بھی بطور امانت رکھ دیا جائے تو مجھے خطرہ ہے کہ کچھ نہیں تو تم اس پیالے کا دستہ ہی اتار لوگو۔ اے اللہ، میں ان سے بیزار ہو چکا ہوں، یہ خود مجھ سے اکتا چکے ہیں، اے اللہ تو مجھے ان سے بہتر ساتھی نصیب فرما، اور ان پر مجھ سے بدتر امام مسلط فرما، اے اللہ تو انہیں نیست و نابود فرما دے، انہیں دنیا سے مٹا دے، جس طرح سے کہ پانی کے اندر نمک تحلیل ہو کر کے مٹ جاتا ہے۔ تصور کیجئے، یہ جملے اس بات کو واضح کر رہے ہیں کہ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کوفیوں نے، ان ظاہری طور پر محبت کے دعوے داروں نے، عبداللہ بن سبا یہودی کے چیلوں نے،
کتنی تکلیفیں دی ہوں گی، کتنے ایذا پہنچائی ہوگی، جس کے نتیجے میں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دل سے یہ تکلیف سے بھرا ہوا جملہ نکلتا ہے۔ آئیے مزید ایک قول سنتے ہیں۔ مسعودی ایک شیعہ عالم دین ہیں، مروج الذہب نامی کتاب کی صفحہ 60 جلد نمبر 3 میں لکھتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دفعہ ابو بکر، عمر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی خوبیوں کو بیان کرتے ہیں اور اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کا غضب نازل ہو اس شخص پر جو ان کی شان گھٹائے، اور تا قیامت اس شخص پر اللہ رب العزت کی لعنت ہوتی رہتی ہے۔ اسی طرح سے زید ابن وہب کہتے ہیں کہ ایک دفعہ سوید ابن غفلہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میرا گزر ایسی قوم کے پاس سے ہوا جو ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے سلسلے میں غلط باتیں کر رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ آپ بھی ان کے ہم خیال ہیں۔ انہی لوگوں میں سے ایک شخص عبداللہ بن سبا بھی تھا، اس کا نام سنتے ہوئے علی رضی اللہ تعالی عنہ بول پڑے، میرا اس سیاہ فام، اس کالے کلوٹے خبیث شخص سے کیا واسطہ؟ پھر فرمایا، معاذ اللہ، میں تو ان کے سلسلے میں ابو بکر، عمر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہم کے سلسلے میں اچھا گمان رکھتا ہوں۔ پھر علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عبداللہ بن سبا یہودی کو وہاں سے مدائن کی طرف بھیج دیا اور فرمایا، اور وہ کبھی بھی کسی ایک شہر میں یکجا نہیں ہو سکتے۔ اپنے بارے میں کہا کہ میں اور وہ کبھی بھی کسی ایک شہر میں اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ پھر علی رضی اللہ تعالی عنہ نے منبر کا رخ کیا، اور جب سب لوگ اکٹھا ہو گئے تو سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، شیخین کی خوب تعریف کرنے کے بعد آخر میں فرماتے ہیں، اللہ ولا لا یبلغنی ان احد یفضلنی علیہما الا جلدتہ حد المفترا۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، خبردار کسی کے بارے میں مجھ تک یہ بات نہ پہنچے کہ وہ مجھے ان دونوں پر فوقیت دیتا ہے، ورنہ میں اس بہتان کی وجہ سے، اس الزام کی وجہ سے ایسی بات کہنے والے کو حد قذف یعنی 80 کوڑے لگاؤں گا۔ تصور کیجئے، اب غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ حضرت ابو بکر و عمر، عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہم کے مقام کو گھٹاتے ہیں، ان پر لان و تان کرتے ہیں، تبرہ بازی کرتے ہیں، ان کے نام کو اپنے پاؤں میں لکھ کر کے اور پاؤں کو رگڑتے ہوئے زندگی بھر چلتے ہیں، ایسے لوگوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ان باتوں پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے اور تصور کرنا چاہیے کہ ہم جس امام سے عقیدت رکھتے ہیں، جس امام سے محبت کے دعوے دار ہیں، وہ امام تو اپنے سینے میں ان کی محبت اس قدر سجا رہا ہے، وہ امام ان بزرگان دین اور ان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سرداروں کی ایسی تعریف کر رہا ہے، اور ہم ہیں کہ ان پر لان و تان کر رہے ہیں، ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، ان کی شان گھٹا رہے ہیں۔ کیا ایسا تو نہیں ہمارا یہ عمل اللہ رب العزت کے غضب اور اس کی لعنت کا موجب ہو؟ اسی طرح سے علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مزید فرمایا، ایاکم والغلو فینا قولوا انا عبید مربوبون۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ تم لوگ میرے سلسلے میں غلو سے بچو، حد سے تجاوز مت کرو، ہمارے مقام کو جو اللہ نے ہمیں دیا اس سے زیادہ مت بڑھاؤ، اور صرف اتنا کہو کہ ہم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے غلام ہیں۔ یہ واقعہ اور یہ قول شیعہ عالم دین مجلسی نے بہار الانوار جلد نمبر 25 صفحہ نمبر 270 میں، اور اسی طرح سے ایک سنی عالم دین ابو اسحاق فزاری نے کتاب السیر فی الاخبار والاحداث صفحہ 327 میں ذکر کیا ہے اور اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ اب تصور کیجئے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اہل بیت کے سردار ہیں، اہل بیت کے سب سے بڑے امام ہیں، شیعہ بھائیوں کے بھی سب سے بڑے امام ہیں، اگر ان کا یہ نظریہ ہے عبداللہ بن سبا یہودی کے چیلوں سے متعلق، تو پھر ہمیں عبداللہ بن سبا یہودی
جو کہ خود ہماری کتابوں میں بھی برا ہے، سبھوں کے یہاں برا ہے، ہم اس سے اپنے رشتے کو جوڑیں گے، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ واضح فرامین جو خود ہم سبھوں کی کتابوں میں موجود ہے اسے اپنا کر کے اپنی عاقبت کو سدھاریں گے اور اللہ رب العزت کے یہاں محبوب و پسندیدہ قرار پائیں گے۔ آئیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے حسن بن علی، جو کہ شیعہ بھائیوں کے دوسرے امام ہوتے ہیں، ان کے کچھ فرامین سنتے ہیں۔ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ پانچویں خلیفہ ہوتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد 6 مہینے تک خلافت کی باغ ڈور سنبھالتے ہیں، اور پھر سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے حق میں دستبردار ہو جاتے ہیں۔ جب ان کو یہ پتہ چلا کہ ہمارے والد کے سلسلے میں لوگ غلط غلط باتیں کہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ جب قیامت قائم ہو جائے گی تو سب سے پہلے قبر سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلیں گے اور غاصبوں کو، ظالموں کو، ان کی خلافت کو غصب کرنے والوں کے اوپر حد نافذ کریں گے۔ جب اس قسم کی بات حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما سنتے ہیں تو ایسی صورت میں فرماتے ہیں، قذبوا والله ما هؤلاء بالشيعة لو علمنا انه مبعوث ما زوجنا نساءه ولا اقتسمنا ما له۔ یہ مسند احمد کی روایت ہے، جلد نمبر 1 صفحہ 148، اور اسی طرح سے سیر عالم النبلاء جلد نمبر 3 صفحہ 263 کے اندر موجود ہے۔ مسند احمد کے محقق نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کی قسم ان لوگوں نے جھوٹ سے کام لیا ہے، یہ ہمارے انصار و مددگار نہیں ہیں، یہ شیعہ نہیں ہیں۔ اگر ہمیں دوبارہ دنیا میں آنے کی خبر ہوتی تو اللہ کی قسم ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیویوں کو، جو کہ ہماری سوتیلی مائیں ہیں، ہم ان کی شادیاں نہ کراتے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مال چھوڑا تھا، جو ترکے میں میراث چھوڑا تھا، ہم اسے اپنے بھائیوں کے مابین نہ بانٹتے۔ تصور کیجئے، یہ ہے صحیح اور ستھرا عقیدہ، یہ ہے صحیح اور ستھرا پیغام جو کتاب و سنت سے ثابت ہے، جس کو ہمارے اہل بیت نے، ہم سبھوں کے اہل بیت نے، حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے، ان کے والد گرامی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صاف طور پر بیان کیا ہے۔ لہذا یہ عقیدہ رکھنا، لوگوں کے بہکاوے میں آ کر کے اپنے نظریے کو تبدیل کرنا، در حقیقت اسلام کی سچی تعلیمات سے دوری اختیار کرنے کا نتیجہ ہے۔ ایک دوسرے مقام پر یہی حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل کوفہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اہل کوفہ کو آزمایا ہے، وہ سب کے سب بے وفا ہیں، سب کے سب وعدہ خلافی کرنے والے منافق لوگ ہیں، زبان سے کہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں جبکہ ان کی تلواریں ہمارے خلاف نکلی ہوئی ہوتی ہیں۔ اسے ایک شیعہ عالم دین تبرسی نے اپنی کتاب الاحتجاج کے اندر صفحہ 148 میں بیان کیا ہے۔ تصور کیجئے کہ ان کوفیوں نے، ان ظاہری طور پر اہل بیت سے محبت کے دعوے داروں نے کس طرح سے صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہی نہیں بلکہ ان کے بیٹوں کو بھی پریشان کیا ہے۔ سیدہ شباب اہل الجنہ، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حسن و حسین یہ جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے، ان کو کتنی تکلیف دی ہے۔ اگر انہوں نے تکلیف دی ہے اور ہم انہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں سے صحیح معنوں میں محبت کرتے ہیں، تو ہم انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جنہوں نے تکلیف دی ہے ہم ان کے خلاف ہو جائیں، نہ کہ ان کا ساتھ دیں۔ اسی طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسرے بیٹے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے وطن سے پیدا ہونے والے دوسرے بیٹے حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن سے ہمارے شیعہ بھائی حد درجہ محبت کرتے ہیں، حد درجہ عقیدت رکھتے ہیں، اور ہمیں ہر سال ان کی وفات پر ماتم کرتے ہیں، آئیے ان کے بھی چند فرامین کو دیکھتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں،
سیر و عالم النبلاء میں امام ذہبی نے جلد نمبر 3 صفحہ 302 میں ذکر کرتے ہیں، اللہم ان اہل العراق عراقی غرونی و خدعونی و صنعوا بی اخی ما صنعوا، اللہم شتت علیہم امرہم و احصہم عددا، اے اللہ اہل عراق نے مجھے دھوکہ دیا۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جس وقت اہل کوفہ نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا تھا کہ آپ آ جائیں، پوری قوم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن انہوں نے جانے سے پہلے اپنے بھائی مسلم عقیل کو بھیجا، لیکن جب ان کو قتل کر دیا وہاں کے لوگوں نے اور ان کو حقیقت کا علم ہوا، اس موقع پر انہوں نے فرمایا تھا، اے اللہ اہل عراق نے مجھے دھوکہ دیا اور میرے ساتھ بے وفائی کی، بہت زیادہ خطوط بھیج بھیج کر کے میرے ساتھ دغا کیا ہے، میرے بھائی مسلم بن عقیل کے ساتھ برا سلوک کر کے قتل کر دیا ہے، اے اللہ ان کے اتحاد کو پارا پارا کر دے اور انہیں ایک ایک کر کے شمار کر۔ اسی طرح سے جب کوفہ والوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دھوکہ دیا، اس موقع پر انہوں نے مزید انہیں مخاطب کرتے ہوئے فرمایا تھا، اے کوفہ کی جماعت، ہلاکت و بربادی تمہارا مقدر بنے، تم نے ہمیں بڑی عقیدت کے ساتھ بیعت کے لیے بلایا، ہم چلے آئے، یہاں آ کر ہم نے دیکھا کہ تم نے ہمارے خلاف تلوار سونت رکھی ہے اور تم ہمارے دشمنوں کے ساتھ مل چکے ہو، نہ کہ ہمارے دشمنوں نے تمہارے ساتھ کوئی نیکی کی کہ تم ان کا ساتھ دو، اور نہ ہم نے تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک کیا کہ تم ہمارے خلاف ہو جاؤ، ہماری تلواریں نیاموں میں تھیں، تم نے انہیں بے نیام کر دیا، فضا پر امن تھی، تم نے اسے جنگ و جدال کا ماحول پیدا کر کے آلودہ کر دیا، ہمارا قطعاً جنگ کرنے کا ارادہ نہیں تھا، تم نے ہمیں اس پر مجبور کیا، اللہ کرے تم ہلاک و برباد ہو جاؤ۔ اس چیز کو بھی شیعہ عالم دین طبرسی نے اپنی کتاب الاحتجاج کے صفحہ 45 کے اندر ذکر کیا۔ تصور کیجئے کہ ان کوفیوں نے جو اس طرح سے محبت کا اظہار کر کے بے شمار خطوط لکھ کر کے وہ نواسے رسول حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا تھا، حالانکہ صحابہ کرام میں سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور بھی لوگوں نے انہیں سمجھایا تھا کہ یہ بہت بے وفا قوم ہے، یہ دغا باز قوم ہے، یہ تمہیں غلط انداز میں تمہاری رہنمائی کر رہے ہیں، لہذا تمہیں نہیں جانا چاہیے، لیکن انہوں نے ان کے اوپر بھروسہ کیا، حسن ظن رکھا اور گئے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ نواسے رسول کو ان لوگوں نے قتل کیا۔ اس سے پہلے اہل بیت کے دوسرے فرد مسلم نے عقیل کو قتل کیا تھا، پھر حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو قتل کیا، اور ایسی صورت میں جب ان لوگوں نے ان کے ساتھ یہ بدعہدی کی ہے، لہذا ہمیں اس چیز کو سمجھنا چاہیے۔ اسی طرح سے مشہور امام علی زین العابدین جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پوتے ہوتے ہیں، حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے فرمایا، یا اہل العراق احبون حب الاسلام ولا تحبون حب الاسنام فما زال بنا حبکم حتی سار علینا شینا۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سیر و عالم النبلاء کی جلد نمبر 3 صفحہ 302 میں ذکر کیا ہے، کہتے ہیں، اے کوفہ والو، اے عراق والو، ہم سے اسلام کی محبت کرو، اسلام نے جس طرح سے اہل بیت سے محبت کرنے کا حکم دیا ہے ویسی محبت کرو، بتوں سے جو محبت کی جاتی ہے اس طرح سے تم ہم سے محبت نہ کرو، تمہاری یہ محبت ہمارے لیے عیب دار ہو چکی ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ ان لوگوں نے اہل بیت سے محبت کرنے میں غلو کر دیا تھا اور ایسی محبت کا اظہار کیا تھا جو حقیقت میں اسلام کے صاف ستھرے چہرے کے بالکل خلاف ہے۔ اسی طرح سے یہی امام زین العابدین ہیں کہ ان کے پاس عراق کے کچھ لوگ آئے اور ان کوفیوں نے آ کر کے ان کے سامنے ابو بکر و عمر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہم کی عیب چینی کی، برائی کی۔ حضرت علی زین العابدین نے کیا کیا؟ انہوں نے سورہ حشر کی آیت نمبر 8 اور 9 اور اسی طرح سے 10 کی لگاتار تلاوت کی۔ نمبر 8 میں لکھا ہوا ہے، مہاجرین کا تذکرہ ہے کہ مہاجرین یہ سچے تھے، فقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم۔ اس کے بعد دوسری آیت کا ذکر کیا جس میں انصار کا ذکر ہے، پوچھا کیا تمہارا تعلق مہاجرین سے ہے؟ کہا نہیں۔ پھر کہا انصار سے ہے؟ کہا نہیں۔ اس کے بعد کہا پھر میں دعویٰ کرتا ہوں
کہ اس کے بعد جن لوگوں کا ذکر ہے کہ اللہ رب العزت نے کہا گزرے ہوئے لوگوں کے تعلق سے تم اپنے دلوں میں کینہ کپٹ نہ رکھو، ان میں سے تم نہیں ہو۔ ناظرین کرام، یہاں سے وقت ختم ہوا، اب ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ اسی سلسلے کو اگلی نشست میں مکمل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔